आजाद बुल इंडिया के इस नए बिग पिक्चर शो में आज आप देखेंगे इस्राएली कट्टरपंथी मिनिस्टर स्मोट्रिच पर आखिर क्यों टूट पड़ी टीन एजर लड़कियां, गजा में छोड़ी गई इस्राएली गाड़ियां और टैंक्स किस जुगाड़ से बन रहे फिलिस्तीनियों की धड़कन, गजा की ग्रेट ओमरी मस्जिद को कैसे दोबारा खड़ा कर रहे नौजवान, कुकिंग गैस ब्लॉकेट के चलते गजा में किस जुगाड़ से जल रहे बावर्ची खाने के चूल्हे, गजा की किस यूनिवर्सिटी ने 2 साल बाद खोले दरवाजे, आखिर इलीगल सेटलर्स ने अल-अक्सा में घुसकर की फिर कौन सी बेहूदगी, गजा के अल बादशाह पैलेस की किस तरह हो रही दोबारा तामीर, और इसराइल पर मदद के काफिले लुटवाने में ड्रोन स्ट्राइक और लुटेरों को बैग देने के आखिर किसने दिए सबूत। इन तमाम हेडलाइंस में किए गए सवालों के जवाब तस्वीरों के साथ मिलेंगे। शुरुआत करते हैं शो की। इसराइल के कट्टरपंथी मिनिस्टर स्मोट्रिच पर लड़कियों की दीवानगी से भरी एक तस्वीर सामने आई। सवाल उठे कि क्या ये भी उसी नफरती सोच से इत्तेफाक रखती हैं। दुनिया में भले ही इसराइल का कट्टरपंथी मिनिस्टर बेजलेल स्मोट्रिच नफरत और रेसिज्म की वजह से बदनाम हो, लेकिन इसराइली टीनेज लड़कियों में उसके लिए अजीब तरह की दीवानगी दिख रही है। वो कूद रही हैं, चिल्ला रही हैं, चीख रही हैं, उसे देखकर हैरत में हैं। ये वही स्मोट्रिच है जो पूरे फिलिस्तीन पर कब्जा और फिलिस्तीनियों को ख़त्म करने जैसी बातें करता है। अब सवाल यह है कि क्या ये लड़कियां, ये कमसिन लड़कियां, उसकी इसी नफरती सोच से इत्तेफाक रखती हैं? क्या उनकी दीवानगी उसी आइडियोलॉजी की झलक है, या फिर वो अपने बीच एक मिनिस्टर को पाकर, इतने बड़े ओहदेदार को पाकर थोड़ी सी दीवानी और एक्साइटेड हो गई? एक ग्रुप में कई टीनेज लड़कियां स्मोट्रिच के चारों तरफ इकट्ठा दिखी, उस शख्स के जिसे दुनिया बड़ी तादाद में रेसिस्ट पॉलिसीज और पैलेस्टीनियंस के खिलाफ इंसाइटमेंट के लिए जानती है। सच यही है कि जो किसी के लिए विलन होता है ना दोस्तों, वही किसी और के लिए हीरो भी बन जाता है। स्मोट्रिच की सोच, जिसे दुनिया खतरा कहती है, इन लड़कियों के लिए शायद हीरो वाली इमेज रखती हो। गजा के जज्बे को सलाम करने वाली एक तस्वीर देखिए, और ये पहली तस्वीर है जिसे आप सलाम करेंगे। ये कहती है कि जुगाड़ ही जिंदगी है। इसराइल की मिलिट्री की वो गाड़ियां जो कभी दहशत फैलाने के लिए गजा में घूमती थी, अब चीथड़ों में तब्दील होकर गजा की आवाज दुनिया तक पहुंचा रही हैं। फ्यूल ब्लॉकेड ने जिंदगी रोक दी, लेकिन हिम्मत नहीं रोक पाए गजा की। इस बीच एक फलस्तीनी नौजवान ने छोड़ी हुई इस्राएली मिलिट्री गाड़ियों को ही फोन चार्जिंग स्टेशन में बदल दिया, ताकि लोग अपने घर वालों से जुड़ सकें, दुनिया को फोन के जरिए अपनी हालत बता सकें। ऐसे ही कई फटे हुए टैंक्स में भी जुगाड़ करने के दावे सामने आए हैं, लेकिन फिलहाल हमारे सामने एक गाड़ी की तस्वीर थी जिसे फोन चार्जिंग स्टेशन बना दिया गया है। जुगाड़ से ही जिंदगी गजा में चल रही है। तबाही के बीच खड़ी ये छोटी सी जुगाड़, यही गजा का हौसला है, यही गजा की धड़कन है, यही गजा की जिंदगी है। गजा के जज्बे को सलाम करने वाली एक और तस्वीर देख लीजिए। इसराइल की जंग ने गजा के मासूमों की जान ही नहीं ली, बल्कि सदियों की विरासत को भी मलबे में बदल दिया। हजारों साल की तहजीब के खामोश गवाह, वो इमारतें, वो मेहराबें, वो रोशनदान सब राख हो गए। इसी राख के नीचे दबी है गजा की ग्रेट ओमरी मस्जिद, जिसकी तामीर 636 ईस्वी में हुई थी। ये मस्जिद गजा की रूह थी, उसकी पहचान थी। आज यहाँ भी हर तरफ सिर्फ टूटी दीवारें और बिखरे पत्थर हैं, लेकिन दर्द के इस अंधेरे में एक छोटी सी रोशनी भी है। रोशनी है हौसले की। गजा के नौजवान उन टूटे हुए पत्थरों को फिर से इकट्ठा कर रहे हैं, जैसे किसी दिन इन्हीं से अपनी मस्जिद, अपनी यादें, अपनी पहचान फिर खड़ी कर देंगे। मलबा उनके हाथों में है और उम्मीद उनके दिल में है। यही उम्मीद फ़लस्तीनियों की असली ताकत है, जिसे कोई बुज़दिल ज़ायनी हुकूमत और कोई सुपर पावर मात नहीं दे सकती। गजा के जज्बे को सलाम करने वाली एक और तस्वीर देखिए। इसराइल ने घिरे हुए गजा में कुकिंग गैस की एंट्री पूरी तरह से ब्लॉक करके रख दी, तो क्या लोग भूखे मर जाएंगे? कुकिंग गैस ब्लॉक है, इसका सीधा वार बच्चों की जिंदगी पर पड़ रहा है। ये एक बड़ी त्रासदी है। अब गजा के बच्चे प्लास्टिक ऑयल कंटेनर उठाते फिर रहे हैं, ताकि उन्हें जलाकर किसी तरह बावर्ची खाने का चूल्हा जल सके। हर घर में गैस का सिलेंडर महीनों से खाली पड़ा है, क्योंकि गैस इसराइल आने नहीं दे रहा, और लोग मजबूरी में कूड़े कचरे को भी ईंधन समझकर जमा कर रहे हैं। सड़कों पर धुआं है, किचन में घुटन है, पर पेट तो फिर भी भरना है। फ्यूल की ये किल्लत सिर्फ भूख नहीं बढ़ा रही, बल्कि बच्चों के बचपन को भी राख में बदल रही है। हाँ,
اس میں ایک حوصلہ دکھتا ہے، ڈٹے رہنے کا، لڑتے رہنے کا، کہ تم کتنی چیزیں بند کرو گے، تم کتنی چیزیں بند کرو گے، ہم ایک چیز کا جگاڑ نکال لیں گے۔ فی الحال تو دنیا ان حالات پر خاموش ہے۔ سیز فائر کے باوجود غزہ کے بچے خود ہی اپنے کچن کے لیے فائر ڈھونڈنے پر مجبور ہیں۔ سیز فائر کے باوجود وہ فائر ڈھونڈ رہے ہیں، آگ ڈھونڈ رہے ہیں۔ غزہ کے نوجوانوں کا جذبہ دیکھیے دوستوں۔ غزہ سٹی کی اسلامک یونیورسٹی نے آخرکار 2 سال بعد اپنے دروازے دوبارہ کھول دیے۔ اسرائیل کی جینوسائیڈ کیمپین نے کیمپس کو کھنڈر بنا دیا تھا۔ کئی عمارتیں پوری طرح سے تباہ ہو چکی ہیں یہیں پر اس یونیورسٹی میں، کئی آدھی ٹوٹی ہیں اور کچھ میں کچھ مرمت کا کام شروع ہو چکا ہے۔ پھر بھی آج سینکڑوں اسٹوڈنٹس واپس اپنے کلاس روم میں پہنچے۔ انہیں وہاں وہی ٹوٹی دیواریں ملی، وہی جلے ہوئے کمرے، لیکن دلوں میں صرف ایک چیز ان کے زندہ تھی: تعلیم کو جاری رکھنا ہے۔ غزہ کے نوجوانوں نے دنیا کو صاف پیغام دے دیا کہ ہم ٹوٹے نہیں ہیں اور پڑھائی پھر شروع ہوگی، علم پھر حاصل کیا جائے گا، چاہے حالات کتنے بھی مشکل ہوں۔ وہ بچے جو نہیں پڑھ رہے، وہ بچے جن کا دل پڑھنے کا نہیں ہوتا، جو ماں باپ کی بات نہیں مانتے، وہ دیکھیں کہ غزہ کے بچے صرف پڑھنا کیوں چاہ رہے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہی وہ طاقت ہے جس کے ذریعے وہ دنیا کو اپنی بات بھی پہنچا سکتے ہیں اور اسرائیل کے خلاف اپنی آواز بھی بلند کر سکتے ہیں۔ 1 دسمبر کو اللیگل سیٹلرز ایک بار پھر مسجد الاقصی میں گھسے اور اندر جا کر اپنے اللیگل ریچولز انجام دے ڈالے۔ قبضے میں لی گئی یروشلم کی زمین پر دنیا کی تیسری مقدس مسجد کے احاطے میں اسرائیلی جوئش سیٹلرز نے آج پھر تالمودک دعائیں پڑھنی شروع کر دی۔ باہر پڑھیں، کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسجد کے احاطے میں نہیں ہونی چاہیے، یہی تو UN بھی کہتا ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں صرف مسلمانوں کو ہی عبادت کرنے کی اجازت ہے، لیکن آئے دن یہاں اکسانے والے قدم اٹھا کر ماحول کو اور بھڑکایا جا رہا ہے، مسلمانوں کے دل کو دکھایا جا رہا ہے۔ غزہ کے لوگ الباشا پیلس کو پھر سے کھڑا کرنے کی جدوجہد میں لگ چکے ہیں۔ یہ غزہ کا وہی صدیوں پرانا محل ہے جسے اسرائیل کی جینوسائیڈ کیمپین نے بری طرح توڑ ڈالا۔ یہاں ہر روز مزدور ملبہ ہٹاتے ہیں، ٹوٹی دیواریں جوڑتے ہیں اور ہر پتھر کے ساتھ اس اتہاس کو، اس ہسٹری کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں جسے مٹانے کی پوری کوشش کی گئی تھی۔ لیکن درد یہیں ختم نہیں ہوتا۔ ہزاروں کی تعداد میں قیمتی آرٹی فیکٹس کو اسرائیلی فوج لوٹ کر لے گئی، یہ کہا گیا ہے، دعویٰ کیا گیا ہے۔ پھر بھی غزہ کے لوگ ڈٹے ہیں، کیونکہ یہاں کے کھنڈر بھی گواہی دیتے ہیں کہ یہ سرزمین ابھی زندہ ہے، یہ قوم ابھی زندہ ہے۔ اسرائیل پر بڑا الزام لگا ہے کہ وہ راشن روٹی لٹوانے والوں کا ساتھ دے رہا ہے اور اسی کی وجہ سے یہ راشن جو غزہ تک پہنچنا چاہیے تھا، غزہ کے لوگوں تک، وہ لوٹ لیا گیا۔ فرینچ ہسٹورین ہیں جین پیرے فیلیو، وہ غزہ سے لوٹ کر جو خلاصے لے کر آئے ہیں وہ اسرائیل کے نیریٹو کو پوری طرح چیلنج کرتے ہیں۔ انہوں نے صاف کہا کہ اسرائیلی آکوپیشن نے خود ان لٹیروں کو بیک کیا جو بھوکے لوگوں کے لیے جا رہے ایڈ کانوائز یعنی مدد کے قافلوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ فیلیو کے مطابق انہوں نے اپنی آنکھوں سے ایسے حالات دیکھے جہاں اسرائیلی ڈرون نے ان لوکل سیکیورٹی ٹیمز کو نشانہ بنایا جو مدد کے ٹرکوں کی حفاظت کر رہی تھیں۔ کئی گارڈز وہیں مارے گئے اور اسی پل جو دوسرے گینگز ہیں وہ آ کر پورا سامان لوٹ لے گئے۔ اسرائیل کی ڈرونز نے ایک حملہ نہیں کیا۔ یہ گینگز اسرائیل کے سپورٹ والے گینگز بتائے جاتے ہیں۔ UN ایجنسیوں نے بھی اس وقت کنفرم کیا تھا کہ پولیس ایسکارٹس پر اسرائیلی ٹارگیٹنگ کی وجہ سے کانوائے سیکیورٹی پوری طرح ٹوٹ گئی۔ یونائٹڈ نیشنز کے ایک انٹرنل میمو میں یہ لکھا گیا ہے کہ اسرائیل کی طرف سے ان لٹیروں کو اگر ڈائریکٹ نہیں تو انڈائریکٹ مدد دی جا رہی ہے۔ اتنا ہی نہیں، فیلیو نے یہ بھی بتایا کہ جب نئے ایڈ کے روٹس کھولے گئے، نئے راستے کھولے گئے تاکہ چوری رک سکے، تو اسرائیل نے واپس ان راستوں پر بھی اسٹرائک کر کے ان راستوں کو تباہ کر دیا، جس سے مدد پھر سے رک گئی۔ غزہ میں جب لوگ بھوک مری کی کگار پر تھے، اسی دوران اسرائیل نے مان لیا کہ وہ اینٹی حماس ملیشیاز کو بیک کر رہا ہے، جن میں وہی لٹیرے شامل تھے جو یہ مدد لوٹتے تھے۔ فیلیو کی وارننگ سیدھی ہے اور صاف ہے، جسے گارڈین پہ چھاپ رہا ہے کہ یہ سب کچھ ہیومینیٹیرین ریلیف کو روکنے کی ایک سوچی سمجھی مہم لگتی ہے، یعنی اسی جینوسائیڈ کیمپین کا حصہ جس نے اب تک لگ بھگ 70,000 فلسطینیوں کو مار دیا اور پورے غزہ کو تباہ کر دیا۔ امید یہ کرتا ہوں کہ صاف گوہی کے ساتھ اور تصویروں کے ساتھ جو رپورٹ میں نے آج اس پہلے نئے شو بگ پکچر شو میں آپ کے سامنے رکھی، وہ آپ کو سمجھ آئیں گی کہ خبریں اچھی نہیں ہوتی،
میں مانتا ہوں خبر کبھی اچھی نہیں ہوتی، ایک آدھ کو چھوڑ دیں، ریئر آف ریئرس کیسز۔ کوشش کے لیے آپ ضرور مجھے بتائیے گا، اور یہ شو کیسا لگا بتائیے گا۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔